अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जोग्राफ़ी लर्निंग क्लास में आप तमाम तलबा तलिबात, साथी असातिज़ा और दीगर नाज़रीन का मैं दिल की अमीर गहराइयों से खैर मकदम करता हूँ। वेलकम। आज हम HSC बोर्ड के ज़रिए 2 अगस्त 2023 को लिए गए जोग्राफ़िया पेपर को हल करेंगे। सबसे पहले हिदायत पर एक नज़र डालेंगे। हिदायत नंबर 1, तमाम सवालात लाजमी हैं, यानी आपको 7 सवालात हल करना ज़रूरी है। नंबर 2, जहाँ ज़रूरी हो साफ़ सुथरी शक्लें, तरसीम और खाके बनाइए। नंबर 3, रंगीन पेंसिल का इस्तेमाल करने की इजाज़त है। नंबर 4, जहाँ ज़रूरी हो नक्शे के स्टेंसिल का इस्तेमाल कीजिए। नंबर 5, बाएं तरफ के अहदाद सवाल के कुल नंबरात को ज़ाहिर करते हैं। नंबर 6, तरासीम नक्शे वगैरह को जवाबी पर्चे के बिल्कुल आखिर में जोड़िए। नंबर 7, हर सवाल का जवाब नए सफ़े से शुरू कीजिए। तो चलिए अब हम बाकायदा पेपर को सॉल्व करेंगे। सवाल नंबर 1, दी गई हिदायत के मुताबिक मावीन सवालात के जवाब लिखिए। ये सवाल 20 मार्क के लिए पूछा जाता है। इसमें अलिफ, बे, जीम और दाल ऐसे ज़ीली सवालात पूछे जाते हैं जिनके लिए 5-5 मार्क दिए जाते हैं। इसमें सवाल नंबर 1, अलिफ, जंजीर मुकम्मल कीजिए और जवाबी पर्चे में दोबारा लिखिए। यहाँ 3 कॉलम अलिफ, बे और जीम दिए गए हैं। आपको अलिफ कॉलम के सामने बे और जीम कॉलम में से सही जोड़ी मुंतखब कर जंजीर मुकम्मल करना है। चलिए इसको हल करेंगे। नंबर 1, सहारा, इसके सामने बे कॉलम में सही जोड़ी रेगिस्तान और जीम कॉलम में सही जोड़ी कम आबादी। नंबर 2, अलिफ कॉलम में अमीक गुज़र बसर ज़रात, उसके सामने सही जोड़ी बे कॉलम में चावल अहम पैदावार, उसके सामने जीम कॉलम में सही जोड़ी छोटी जसामत वाला खेत। नंबर 3, अलिफ कॉलम में फलों की ज़रात हॉर्टिकल्चर, इसके सामने सही जोड़ी बे कॉलम में फल, फूल और जड़ी बूटियों के पौधे और इसके सामने जीम कॉलम में सही जोड़ी बहर रूम का इलाका। नंबर 4, अलिफ कॉलम में घरेलू सनत और बे कॉलम में इसके सामने सही जोड़ी इंसानी मज़दूर और जीम कॉलम में इसके सामने सही जोड़ी बुनने वाले। अलिफ कॉलम में नंबर 5, GIS या GPS, इसके सामने सही जोड़ी बे कॉलम में कंप्यूटर की मालूमात और जीम कॉलम में इसके सामने ताबा सैयारे की मदद से जोग्राफ़िया का मुताला। इस तरह से हमने यहाँ जंजीर मुकम्मल किया है। सवाल नंबर 1 का बे सही है या गलत बताइए। ये सवाल 5 मार्क के लिए पूछा गया है। यहाँ 5 मुख्तलिफ जुमले दिए गए हैं। आपको ये बताना है कि ये जुमले सही हैं या गलत। तो चलिए नंबर 1 देखेंगे। नंबर 1, भारत में इब्तदाई पेशों में काम करने वाली आबादी का तनासुब सबसे ज़्यादा है। ये जुमला बिल्कुल सही है। नंबर 2, शहरों को फ़रोग़ होता है तो उनके कार मनसबी में भी इजाफ़ा होता है। ये जुमला भी बिल्कुल सही है। नंबर 3, ग़िज़ा हासिल करने के लिए शिकार करना ये इंसान का कदीम पेशा नहीं है। ये जुमला गलत है। नंबर 4, सनतों की तकसीम हर जगह मसावी होती है। ये जुमला गलत है। नंबर 5, सलासी माशी सरगर्मियों में इब्तदाई माशी सरगर्मियों की तरह कुदरती ज़राए से कुछ भी हासिल नहीं किया जाता है। ये जुमला बिल्कुल सही है। सवाल नंबर 1 का जीम सही मुतबादिल का इंतखाब करके जुमला मुकम्मल कीजिए। 5 मार्क लिए पूछा गया है। इसमें नंबर 1, बर आज़म अंटार्कटिका में मुस्तकिल आबादी नहीं है। यहाँ 4 ऑप्शन दिए गए हैं। अलिफ, गैर ज़रखेज़ मिट्टी, बे, आबपाशी की सहूलियात की कमी, जीम, इंतहाई सर्द आब व हवा और बर्फीला इलाका, दाल, आमद रफ्त के ज़राए की कमी। सही जवाब है जीम, इंतहाई सर्द आब व हवा और बर्फीला इलाका। नंबर 2, देही बस्तियों का अहम पेशा। यहाँ 4 ऑप्शन दिए गए हैं। अलिफ, ज़राअत, बे, सनतें, जीम, तिजारत, दाल, आमद रफ्त। देही बस्तियों का अहम पेशा ज़राअत है, यानी जवाब अलिफ, ज़राअत। नंबर 3, बहुत सारी सनतें भारत की छोटा नागपुर की सतह मुर्तफ़ा में तरक्की की हैं। यहाँ 4 ऑप्शन दिए गए हैं।
الف آمد رفت کے ذرائع، بے بندرگاہ کی ترقی، جیم معدنی وسائل سے مالا مال علاقہ، دال مزدوروں کی دستیابی۔ اس میں صحیح جواب جیم یعنی معدنی وسائل سے مالا مال علاقہ۔ نمبر 4، شکر کارخانے کو گنے کی پیداواری علاقوں میں قائم کیا جاتا ہے۔ یہاں پر 4 آپشن دیے گئے ہیں۔ الف گنا یہ وزن گھٹنے والا خام مال ہے، بے گنا یہ وزن نہ گھٹنے والا خام مال ہے، جیم گنا یہ فنا پذیر خام مال ہے، دال آمد رفت کے ذرائع کی کمی کے سبب۔ تو صحیح جواب ہے گنا یہ وزن گھٹنے والا خام مال ہے۔ نمبر 5، ثلاثی سرگرمیوں میں انسانی پیشے۔ یہاں پر 4 آپشن دیے گئے ہیں۔ الف قدرتی وسائل کی پیداوار، بے صنعت کاری، جیم تعمیرات، دال بیمہ کی خدمات۔ تو صحیح جواب دال یعنی بیمہ کی خدمات۔ اس طرح سے یہاں سوال نمبر جیم مکمل ہوتا ہے۔ سوال نمبر 1 کا دال، دیے گئے بیانات کو ہدایت کے مطابق مکمل کیجیے۔ 5 مارک لیے یہ سوال پوچھا گیا ہے۔ اس میں نمبر 1، رقبے کے اعتبار سے بڑے سے چھوٹے کی طرف ترتیب دیجیے۔ یہاں 4 آپشن دیے گئے ہیں۔ افریقہ، بے ایشیا، شمالی امریکہ اور آسٹریلیا۔ آپ کو یہاں بڑے سے چھوٹے کی طرف ترتیب دینا ہے۔ رقبے کے اعتبار سے سب سے بڑا بر اعظم ایشیا، اس کے بعد دوسرے نمبر پر افریقہ، تیسرے نمبر پر شمالی امریکہ اور چوتھے نمبر پر آسٹریلیا۔ نمبر 2، انسانی بستیوں کو چڑھتی ترتیب سے لگائیے۔ یہاں 4 آپشن دیے گئے ہیں۔ الف مہانگر، میٹروپولیٹن شہر، بے قصبہ، جیم گاؤں، دال بڑے شہر۔ تو سب سے پہلے جیم گاؤں آئے گا، اس کے بعد بے قصبہ آئے گا، اس کے بعد الف مہانگر یا میٹروپولیٹن شہر، اور اس کے بعد دال یعنی بڑے شہر میگا سٹی۔ نمبر 3، دور جدید میں ذرائع مواصلات کا سب سے مؤثر ذریعہ کون سا ہے؟ یہاں پر 4 آپشن دیے گئے ہیں۔ الف خط، بے ٹیلی گرام، جیم موبائل اور دال رنگ برنگی دھواں۔ تو صحیح جواب جیم موبائل آئے گا۔ نمبر 4، صحیح گروہ پہچانیے۔ یہاں پر 4 آپشن دیے گئے ہیں۔ الف بے جیم اور دال گروہ دیے گئے ہیں۔ اس میں سے ہمیں صحیح گروہ پہچاننا ہے۔ تو چلیے الف گروہ دیکھیں گے۔ الف گروہ میں ستپوڑا، دکن، آلپس، راکی۔ اس میں دکن سطح مرتفع ہے اور باقی کے ستپوڑا، آلپس، راکی یہ پہاڑ ہیں، اسی لیے الف غلط ہے۔ بے گروہ دیکھیں گے۔ یوت محل، امراوتی، سولاپور، آزما ممبئی۔ یہاں پر یوت محل، امراوتی، شولاپور اس کے اطراف خشکی کا علاقہ ہے، جبکہ ممبئی آزما یا عظیم ممبئی اس کے اطراف سمندر ہے، اسی لیے یہ بھی گروہ غلط ہے۔ اس کے بعد جیم، اس میں نمبر 1 تھار، دوسرا سہارا، نمبر 3 ہمالیہ، نمبر 4 گوبی۔ اس میں تھار، سہارا، گوبی یہ ریگستان ہے، جبکہ ہمالیہ یہ پہاڑ ہے، تو جیم بھی صحیح گروہ نہیں ہے۔ نمبر دال، نمبر 1 مراٹھواڑہ، خاندیش، نمبر 3 ودربھ، نمبر 4 کوکن۔ یہ سب مہاراشٹر کے حصے ہیں یا ڈویژن ہیں، اسی لیے دال صحیح گروہ ہے۔ نمبر 4، صحیح گروہ پہچانیے۔ نمبر 1 یا الف، اس میں نمبر 1 ارضیاتی اشکال کا جغرافیہ، نمبر 2 علم آب و ہوا، نمبر 3 حیاتیاتی جغرافیہ، نمبر 4 تاریخی جغرافیہ۔ اس گروہ پر نظر ڈالیں تو معلوم ہوتا ہے ارضیاتی اشکال کا جغرافیہ، علم آب و ہوا، حیاتیاتی جغرافیہ یہ تینوں طبعی جغرافیہ کی شاخیں ہیں، جبکہ تاریخی جغرافیہ یہ انسانی جغرافیہ کی شاخ ہے، تو الف گروہ صحیح نہیں ہے۔ اس کے بعد ہم جیم دیکھیں گے۔ سیاحت، نمبر 2 جنگلات کا تحفظ، نمبر 3 حیوانی زندگی کا تحفظ، نمبر 4 ثقافت کا تحفظ۔ اس میں سیاحت، جنگلات کا تحفظ، حیوانی زندگی کا تحفظ یہ تینوں کا تعلق ماحول سے ہے، جبکہ ثقافت کا تعلق ماحول سے نہیں ہے، اسی لیے یہ گروہ بھی غلط ہے۔ نمبر دال دیکھیں گے۔ نمبر 1 سیاسی جغرافیہ، نمبر 2 طبعی جغرافیہ، نمبر 3 آبادی کا جغرافیہ، نمبر 4 معاشیات کا جغرافیہ۔ اس گروہ میں سیاسی جغرافیہ،
आबादी का जोग्राफिया, माशियात का जोग्राफिया, ये तीनों इंसानी जोग्राफिया की शाखें हैं, जबकि नंबर 2 तबई जोग्राफिया इनसे मुनफरद है, इसीलिए दाल ग्रुप भी सही नहीं है। उसके बाद बे हम देखेंगे, इसमें नंबर 1 खाका निगारी, सर्वे या मसाहत, नंबर 3 मातियात जमा करना, नंबर 4 GIS और GPS। ये चारों हिस्से प्रैक्टिकल जोग्राफिया के हिस्से हैं, इसीलिए बे सही ग्रो है, तो जवाब इसका बे ही आएगा। सवाल नंबर 2 जोग्राफियाई वजूहात लिखिए, कोई 4 12 मार्क के लिए। यहाँ आपको कुल 6 जोग्राफियाई वजूहात पूछे जाते हैं, इनमें से आपको कोई 4 लिखना होता है। तो चलिए इनके वजूहात क्या होते हैं देखेंगे। नंबर 1 आबादी की तकसीम गैर मसावी होती है। यहाँ आपको आबादी पर असरअंदाज होने वाले तबई अवामिल जैसे ज़मीन की साख्त, आब व हवा, मिट्टी, पानी की दस्तियाबी, मादनियात वगैरह में इख्तलाफ पाया जाता है बताना है। साथ ही साथ माशी, सकाफ़ती या सियासी अवामिल जैसे ज़राअत का तरीका, टेक्नोलॉजी, आमद रफ्त के ज़राए की तरक्की, सनतें, हुकूमत की पॉलिसियाँ वगैरह अवामिल में इख्तलाफ या गैर यकसानियत पाई जाती है। जहाँ ये अवामिल साजगार या मौजू होंगे वहाँ आबादी ज़्यादा होगी, जैसे बर-ए-आज़म एशिया, और जहाँ ये अवामिल नासाजगार या नामुवाफिक या नामौजू होंगे वहाँ आबादी बहुत कम होगी, जैसे बर-ए-आज़म ऑस्ट्रेलिया। इन्हीं वजूहात की वजह से दुनिया में आबादी की तकसीम गैर मसावी होती है। नंबर 2 तरक्की याफ्ता मुल्कों में ज़राअत से मुंसलिक अफराद का तनासुब बहुत कम होता है। इसकी वजह क्योंकि तरक्की याफ्ता मुल्कों में माशी तरक्की ज़्यादा होती है। नंबर 2 तरक्की याफ्ता मुल्कों में टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल ज़्यादा किया जाता है। नंबर 3 तरक्की याफ्ता मुल्कों में सनतियाना और शहरियाना बड़े पैमाने पर होता है। नंबर 4 तरक्की याफ्ता मुल्कों में सानवी सरगर्मियों की ज़्यादा तरक्की होती है। इन तमाम वजूहात की बिना पर तरक्की याफ्ता मुल्कों में ज़राअत से मुंसलिक अफराद का तनासुब बहुत कम होता है। नंबर 3 देही बस्तियों में ज़मीन का इस्तेमाल ज़राअत से मुंसलिक होता है, क्योंकि देही बस्तियों की सबसे अहम माशी सरगर्मी ज़राअत और ज़राअत पर मबनी दीगर सरगर्मियाँ ही होती हैं। यहाँ देहातों में 70 या 75% से ज़्यादा लोग ज़राअत से जुड़े हुए होते हैं। नंबर 3 देही बस्तियों में ज़राअत के अलावा दीगर कोई पेशे नहीं होते, इसीलिए ज़मीन का इस्तेमाल सिर्फ़ और सिर्फ ज़राअत और ज़राअत पर मबनी दीगर सरगर्मियों के लिए ही होता है। इन तमाम वजूहात की बिना पर देही बस्तियों में ज़मीन का इस्तेमाल ज़राअत से मुंसलिक होता है। नंबर 4 शिकार पर पाबंदी लगा दी गई है। इसकी वजह इस तरह से शिकार करना इंसान का कदीम पेशा था। पहले इंसान जानवरों का शिकार ग़िज़ा, खाल, बाल, दांतों और हड्डियों के लिए किया करते थे, लेकिन हद से ज़्यादा शिकार करने की वजह से जानवरों की नायाब नस्लें ख़त्म हो गई हैं। आज जानवरों की बकिया मानदा नस्लों को बचाने और दीगर जानवरों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए शिकार पर पाबंदी लगाई गई है। उसी तरह जंगली जानवर भी माहौलियात का एक अहम हिस्सा होते हैं। इनकी तादाद आहिस्ता आहिस्ता कम हो जाने पर माहौलियाती तवाज़न बिगड़ता है, इसीलिए माहौलियाती तवाज़न को बरकरार रखने के लिए भी शिकार पर पाबंदी लगाई गई है। नंबर 5 फ़िज़ाई आमद-ओ-रफ़्त का तनासुब बढ़ता जा रहा है। इसकी वजह जदीद दौर में साइंस और टेक्नोलॉजी की वजह से हवाई या फ़िज़ाई नक़्ल व हमल के ज़राए में खूब तरक्की हुई है। आज के दौर में लोगों की मियारी ज़िंदगी बढ़ गई है। लोग वक्त को अहमियत दे रहे हैं और कीमती और फनापज़ीर अशिया की दरामद और बरामद के लिए फ़िज़ाई रास्तों का इस्तेमाल बड़े पैमाने पर किया जा रहा है। इन तमाम वजूहात की बिना पर हम कह सकते हैं फ़िज़ाई आमद-ओ-रफ़्त का तनासुब बढ़ता जा रहा है। नंबर 6 इलाक़ाई तरक्की का इन्हिसार तबई साख्त पर होता है। इसकी वजह इस तरह से
اگر کوئی علاقہ کوہستانی سلسلوں پر یعنی پہاڑی ہوگا تو وہاں تیز ڈھلوان اور شدید سرد آب و ہوا ہونے کی وجہ سے کوئی معاشی سرگرمیاں ترقی نہیں کرے گی، جس کی وجہ سے آبادی بھی کم ہوگی اور وہ علاقہ پسماندہ ہوگا۔ اس کے برعکس اگر علاقہ میدانی ہوتا ہے تو وہاں کی آب و ہوا خوشگوار، صحت مند ہوتی ہے، معتدل درجات پایا جاتا ہے، زرخیز مٹی پائی جاتی ہے، جس کی وجہ سے وہاں زراعت کو بہت ترقی حاصل ہوتی ہے۔ اسی لیے زراعت پر منحصر مختلف صنعتیں وہاں پر اکٹھا ہوں گی، جس کی وجہ سے وہ علاقہ ترقی یافتہ ہو جائے گا۔ مثال کے طور پر بحر رومی آب و ہوا کا خطہ، اس کے ساتھ ساتھ ساحلی علاقوں کی آب و ہوا معتدل ہوتی ہے اور یہاں ماہی گیری اور تجارت کرنے کے لیے بہترین مواقع دستیاب ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے ساحلی علاقہ خوب ترقی کرتا ہے۔ مثال کے طور پر بھارت کے مشرقی و مغربی ساحل، ساتھ ہی ساتھ ریاست ہائے متحدہ امریکہ کا مشرقی ساحل اور آسٹریلیا کا مشرقی ساحل۔ اسی لیے ہم کہہ سکتے ہیں علاقائی ترقی کا انحصار طبعی ساخت پر ہوتا ہے۔ سوال نمبر 3، فرق لکھیے۔ کوئی 9 مارک لیے۔ یہاں آپ کو 5 فرق پوچھے جاتے ہیں، جن میں سے آپ کو کوئی 3 لکھنا ہوتا ہے۔ تو چلیے فرق نمبر 1 دیکھیں گے، کانکنی اور ماہی گیری۔ کانکنی اور ماہی گیری میں فرق لکھتے وقت آپ کو نمبر 1 پوائنٹ کانکنی اور ماہی گیری کے معنی مفہوم یعنی تعریف بیان کرنا ہے۔ نمبر 2 دونوں سرگرمیوں پر اثر انداز ہونے والے عوامل بیان کرنا ہے۔ نمبر 3 دونوں سرگرمیوں کے محل وقوع یعنی کن جگہوں پر یہ کیے جاتے ہیں بیان کرنا ہے۔ نمبر 4 دونوں سرگرمیاں کن کن صنعتوں کو خام مال فراہم کرتے ہیں، اس کو بھی بیان کرنا ہے۔ یہاں ان تمام پوائنٹس کو سامنے رکھ کر یہ فرق بیان کیا گیا ہے۔ فرق نمبر 2، ابتدائی معاشی سرگرمیاں اور ثانوی معاشی سرگرمیاں۔ ابتدائی معاشی سرگرمیاں اور ثانوی معاشی سرگرمیوں میں فرق لکھتے وقت آپ کو ان پوائنٹس کو مد نظر رکھنا ہے۔ نمبر 1 ابتدائی معاشی سرگرمیاں اور ثانوی معاشی سرگرمیوں کی تعریف بیان کرنا ہے۔ نمبر 2 ابتدائی معاشی سرگرمیوں اور ثانوی معاشی سرگرمیوں پر اثر انداز ہونے والے عوامل بیان کرنا ہے۔ نمبر 3 ابتدائی معاشی سرگرمیوں اور ثانوی معاشی سرگرمیوں کا مقصد بیان کرنا ہے۔ اور نمبر 4 ابتدائی معاشی سرگرمیوں اور ثانوی معاشی سرگرمیوں کی مثالیں پیش کرنا ہے۔ ان تمام پوائنٹس کو کور کرتے ہوئے یہ فرق یہاں پر بیان کیا گیا ہے۔ فرق نمبر 3، آبی راستے اور فضائی راستے۔ آبی راستے اور فضائی راستوں کے درمیان فرق لکھتے وقت آپ کو ان پوائنٹس کو مد نظر رکھنا ہے۔ نمبر 1 آبی راستے اور فضائی راستے کے معنی مفہوم یعنی ان کی تعریف بیان کرنا ہے۔ نمبر 2 آبی راستے اور فضائی راستے کے مختلف اقسام بیان کرنا ہے۔ نمبر 3 آبی راستے اور فضائی راستے میں کون سا سستا اور کون سا مہنگا ہے یہ آپ کو بتانا ہے۔ نمبر 4 دونوں یعنی آبی راستے اور فضائی راستے کے ذرائع کون سے اشیاء کو درآمد اور برآمد کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں یہ بھی آپ کو بتانا ہے۔ ان تمام پوائنٹس کو کور کرتے ہوئے یہاں پر یہ فرق لکھا گیا ہے۔ فرق نمبر 4 طبعی علاقے اور سیاسی علاقے۔ طبعی علاقے اور سیاسی علاقے میں فرق لکھتے وقت آپ کو ان پوائنٹس کو مد نظر رکھنا ہے۔ نمبر 1 دونوں کی تعریف یعنی طبعی علاقہ اور سیاسی علاقہ کسے کہتے ہیں اس کی تعریف بیان کرنا ہے۔ نمبر 2 طبعی علاقہ اور سیاسی علاقے کی مثالیں پیش کرنا ہے۔ نمبر 3 طبعی علاقہ اور سیاسی علاقہ کیسے طے کیا جاتا ہے وہ آپ کو بتانا ہے۔ نمبر 4 طبعی علاقہ اور سیاسی علاقہ بنانے کے کیا کیا فائدے ہوتے ہیں یا ان کی اہمیت کیا ہوتی ہے یہ بتانا ہے۔ ان تمام پوائنٹس کو مد نظر رکھتے ہوئے یہاں پر یہ فرق لکھا گیا ہے۔ فرق نمبر 5 طبعی جغرافیہ اور انسانی جغرافیہ۔ طبعی جغرافیہ اور انسانی جغرافیہ کے درمیان فرق لکھتے وقت آپ کو ان باتوں کو مد نظر رکھنا چاہیے۔ نمبر 1 طبعی جغرافیہ اور انسانی جغرافیہ کی تعریف بیان کرنا ہے۔ نمبر 2 طبعی جغرافیہ کی شاخیں بیان کرنا ہے اور ساتھ ہی ساتھ انسانی جغرافیہ کی شاخیں بیان کرنا ہے۔ نمبر 3 طبعی جغرافیہ اور انسانی جغرافیہ کی اہمیت و افادیت بیان کرنا ہے۔ ان تمام پوائنٹس کو
कवर करते हुए यहाँ पर ये फ़र्क लिखा गया है। इस तरह से सवाल नंबर 3 यहाँ पर मुकम्मल होता है। सवाल नंबर 4, अलिफ, दुनिया के नक्शे के खाके में दर्ज झील की निशानदेही कीजिए और अशारिया भी बनाइए। ये सवाल 6 मार्क के लिए पूछा जाता है। यहाँ आपको 8 अवामिल की निशानदेही पूछी जाती है, जिसमें से कोई 6 आपको बताना होता है। तो नंबर 1, भारत का कम आबादी वाला इलाका। नंबर 2, भारत का मुहाजिरीन को रागिब करने वाला शहर मुंबई। नंबर 3, ऑस्ट्रेलिया का सयाहती मरकज़ सिडनी। नंबर 4, डॉगर बैंक माहीगिरी का इलाका। नंबर 5, जापान का सनती इलाका। नंबर 6, रॉकी पहाड़ी इलाका शुमाली अमेरिका का जोग्राफियाई इलाका। नंबर 7, अजीम झीलों के अतराफ़ का सनती इलाका। नंबर 8, अफ्रीका में दरियाए नील के अतराफ़ तरक्की याफ्ता इलाका। यहाँ दुनिया के नक्शे के खाके में पूछे गए तमाम 8 सवालों यानी अवामिल की निशानदेही की गई है और उनका मुख्तलिफ़ अलामतों के ज़रिए अशारिया भी बनाया गया है। आप भी इम्तिहान में ऐसे ही करें। सवाल नंबर 4 का बे, मुंदरज झील तरसीम पढ़कर नीचे दिए गए सवालात के जवाब लिखिए। ये सवाल 5 मार्क के लिए पूछा गया है। यहाँ एक तरसीम दिया गया है। इस तरसीम का मुताला करने के बाद मालूम होता है कि ये सादा सुतूनी तरसीम है जो मुख्तलिफ़ मुल्कों की इंसानी तरक्की को ज़ाहिर करता है। इस तरसीम में वाई महवर पर इंसानी तरक्की 10 से 100 दिखाई गई है, जबकि आर महवर पर मुख्तलिफ़ ममालिक जैसे भारत, जनूबी अफ्रीका, इसराइल, चीन, जापान और नॉर्वे दिखाए गए हैं। अब हम इस तरसीम पर मुनस्सर पूछे गए सवालात के जवाब देंगे। सवाल नंबर 1, जापान में इंसानी तरक्की का अशारिया कितना है? इस ग्राफ का मुताला करने के बाद इसका जवाब इस तरह से होगा, जापान में इंसानी तरक्की का अशारिया 0.91 है। सवाल नंबर 2, तरसीम में कौन से मुल्क का अशारिया कम है? इस ग्राफ को देखने के बाद इसका जवाब इस तरह से होगा, तरसीम में भारत का अशारिया सबसे कम है। सवाल नंबर 3, तरसीम में कौन से मुल्क का अशारिया सबसे ज़्यादा है? तरसीम का मुताला करने के बाद ये जवाब इसका होगा, तरसीम में नॉर्वे मुल्क का अशारिया सबसे ज़्यादा है। सवाल नंबर 4, दी गई तरसीम की कौन सी किस्म है? इस तरसीम को देखने के बाद ये मालूम होता है कि दी गई तरसीम सादा सुतूनी तरसीम है। सवाल नंबर 5, चीन में इंसानी तरक्की का अशारिया कितना है? इस तरसीम का बगौर मुताला करने के बाद ये मालूम होता है कि चीन में इंसानी तरक्की का अशारिया 0.69 है। सवाल नंबर 5, मुख्तसर नोट लिखिए। कोई 3 12 मार्क के लिए आपको यहाँ 5 मुख्तसर नोट पूछे जाएंगे, जिसमें से कोई 3 आपको लिखना है। तो चलिए, नंबर 1, इजाफ़ा आबादी और हिजरत, इस पर मुख्तसर नोट लिखना है। तो आपके सामने स्क्रीन पर इजाफ़ा आबादी और हिजरत पर नोट बताई गई है, आप स्क्रीनशॉट लेकर लिख सकते हैं। नंबर 2, शहरी बस्तियों के मसाइल, शहरी बस्तियों के मसाइल भी स्क्रीन पर बताए गए हैं, आप स्क्रीनशॉट लेकर लिख सकते हैं। नंबर 3, शिकार और माहौलियाती निज़ाम का ज़वाल, इसका भी जवाब, यानी शिकार करने की वजह से माहौलियाती निज़ाम का ज़वाल किस तरह से हो रहा है, यहाँ स्क्रीन पर ज़िक्र किया गया है, आप स्क्रीनशॉट लेकर लिख सकते हैं। नंबर 4, ज़राए मवासिलात की हैसियत से सेटेलाइट की अहमियत, इसका भी जवाब स्क्रीन पर तफसील से दिया गया है, आप स्क्रीनशॉट लेकर मवासिलात की हैसियत से सेटेलाइट की अहमियत देख सकते हैं। नंबर 5, इल्म जोग्राफिया की शाखें, इल्म जोग्राफिया की शाखें तफसील से स्क्रीन पर बताई गई हैं, आप स्क्रीनशॉट लेकर अपनी बयाज़ों में लिख सकते हैं। इस तरह से सवाल नंबर 5 यानी मुख्तसर नोट लिखिए, ये सवाल यहाँ पर हल किया गया है। अब हम सवाल नंबर 6 का अलिफ हल करेंगे। दर्ज झील इक़्तिबास बगौर पढ़िए और नीचे दिए गए सवालों के जवाब लिखिए। चलिए इक़्तिबास पढ़ेंगे। किसी भी मुल्क की तरक्की में मादनी वसाइल का किरदार बहुत अहम होता है। मादनियात ये कुदरती वसाइल हैं जिनकी तकसीम ज़मीन की परत में गैर मसावी है। मादनी इलाके
خود بخود ترقی یافتہ صنعتی علاقوں میں تبدیل ہوتے ہیں۔ چٹانوں کی سطح میں معدنیات غیر نامیاتی مادے کے طور پر پائے جاتے ہیں۔ بھارت میں معدنیات کے وسائل بہت کم ہیں۔ یہاں مختلف قسم کے معدنیات پائے جاتے ہیں جن کی بہت اہمیت ہے۔ بھارت میں لوہا، کوئلہ، باکسائٹ، مینگنیز کی پیداوار زیادہ ہے۔ مغربی بنگال، جھارکھنڈ اور اڑیسہ خام لوہا اور کوئلے کے لیے مشہور ہیں۔ آسام اور گجرات میں معدنی تیل پایا جاتا ہے۔ بھارت میں آزادی کے بعد معدنیات کی تحقیق اور پیداوار میں کافی ترقی ہوئی۔ بھارت میں معدنیات وسائل کی تقسیم غیر مساوی ہے۔ کچھ دھاتی معدنیات کارخانوں میں مشین کی پیداوار کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ کچھ معدنیات کارخانوں میں مشینوں کو توانائی مہیا کرنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں جن کو توانائی وسائل کہتے ہیں۔ مختلف توانائی کے وسائل جیسے کہ کوئلہ، خام تیل، قدرتی گیس، شمسی توانائی، ہوائی توانائی، بایو گیس، آبی بجلی اور جوہری توانائی وغیرہ۔ اب اس پیراگراف پر پوچھے گئے سوالات کو حل کریں گے۔ سوال نمبر 1، بھارت میں معدنیات کی پیداوار میں کب ترقی ہوئی ہے؟ اس کا جواب، بھارت میں معدنیات کی پیداوار میں آزادی کے بعد ترقی ہوئی ہے۔ سوال نمبر 2، قابل تجدید توانائی کے وسائل کون سے ہیں؟ جواب، قابل تجدید توانائی کے وسائل شمسی توانائی، ہوائی توانائی، بایو گیس ہیں۔ سوال نمبر 3، جدید زمانے میں معدنیات کی کیا اہمیت ہے؟ اس کا جواب، جدید زمانے میں معدنیات کی بڑی اہمیت و افادیت ہے۔ خام لوہا، کوئلہ، باکسائٹ، مینگنیز وغیرہ معدنیات مختلف صنعتوں میں مختلف آلات بنانے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں۔ کوئلہ گھریلو مقاصد کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، جبکہ معدنی تیل کا استعمال نقل و حمل کے مختلف ذرائع میں کیا جاتا ہے۔ معدنیات یہ وسائل ختم ہونے والے وسائل ہیں، اسی لیے ان کا احتیاطاً استعمال کرنا چاہیے، ان کا تحفظ کرنا چاہیے، نئے معدنیات کی ایجاد کرنا چاہیے۔ سوال نمبر 4، معدنیات کہاں سے حاصل ہوتے ہیں؟ اس کا جواب، معدنیات غیر نامیاتی مادوں کی شکل میں چٹانوں سے حاصل ہوتے ہیں۔ اس طرح سوال نمبر 6 الف کے تمام سوالات کو ہم نے حل کیا ہے۔ سوال نمبر 6 کا ب، نامزد خاکے بنائیے، کوئی 2 4 مارک کے لیے۔ یہاں آپ کو 3 نامزد خاکوں کو بنانے کے لیے کہا جاتا ہے، جن میں سے آپ کو کوئی 2 خاکے بنانا ہے۔ تو چلیے اب ہم ان کے خاکے بنائیں گے۔ نمبر 1، آبادیاتی عبوری نظریہ۔ آبادیاتی عبوری نظریے کا خاکہ یہاں اسکرین پر بنایا گیا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ آپ کو ایسا ہی پینسل سے بنانا ہے۔ نمبر 2، توسیع پذیر اہرام۔ توسیع پذیر اہرام کا خاکہ بھی اسکرین پر بنایا گیا ہے، ایسا ہی خاکہ آپ کو امتحان میں پینسل کی مدد سے بنانا ہے۔ نمبر 3، علم جغرافیہ اور دیگر مضامین کے مابین تعلق۔ اس کا بھی خاکہ یہاں اسکرین پر بنایا گیا ہے، آپ کو ایسا ہی خاکہ پینسل کی مدد سے بنانا ہے۔ یہاں سوال نمبر 7 مکمل ہوتا ہے۔ سوال نمبر 7، مفصل جواب لکھیے، کوئی 1 8 مارک کے لیے۔ یہاں آپ کو 2 مفصل سوالات پوچھے جاتے ہیں، جن میں سے آپ کو کوئی 1 کا تفصیل سے جواب لکھنا ہوتا ہے۔ تو چلیے سوال نمبر 1 کیا ہے دیکھیں گے۔ سوال نمبر 1، آبادی کی تقسیم پر اثر انداز ہونے والے طبعی عوامل بیان کیجیے۔ طلباء و طالبات، ہم جانتے ہیں آبادی کی تقسیم پر اثر انداز ہونے والے طبعی عوامل کے ساتھ ساتھ معاشی یا انسانی یا ثقافتی یا سیاسی عوامل بھی ہوتے ہیں، لیکن یہاں پر صرف طبعی عوامل پوچھا گیا ہے، تو آپ کو صرف طبعی عوامل لکھنا ہے۔ طبعی عوامل میں سب سے پہلے زمین کی ساخت، نمبر 2 آب و ہوا، نمبر 3 پانی کی دستیابی، نمبر 4 مٹی۔ ان طبعی عوامل کا ذکر کرتے وقت آپ کو مثالیں دینا بہت ضروری ہے۔ سوال نمبر 2، شکر کی صنعت پر اثر انداز ہونے والے عوامل بیان کیجیے۔ طلباء و طالبات، ہم نے دیکھا ہے کہ صنعتوں کے محل وقوع پر اثر انداز ہونے والے عوامل طبعی عوامل ہوتے ہیں، معاشی عوامل ہوتے ہیں، سیاسی عوامل ہوتے ہیں۔ ان میں سے ہمیں صرف ان عوامل کو بیان کرنا ہے جو شکر کی صنعت پر اثر انداز ہوتے ہیں۔
تو چلیے دیکھیں گے شکر کی صنعت پر اثر انداز ہونے والے کون سے عوامل ہیں۔ سب سے پہلے خام مال کی دستیابی، نمبر 2 مزدور، نمبر 3 گودام کی سہولت، نمبر 4 پانی اور توانائی کی دستیابی، نمبر 5 نقل و حمل کے ذرائع، نمبر 6 سرمایہ، نمبر 7 بازار، نمبر 8 حکومت کی پالیسیاں۔ طلباء و طالبات، ان عوامل کو بیان کرتے وقت آپ کو مثالیں دینا بہت ضروری ہے۔ اس طرح یہاں پر سوال نمبر 7 مکمل ہوتا ہے۔ طلباء و طالبات، آپ کو 2 اگست 2023 کا جغرافیہ کے سولوشن کا یہ ویڈیو کیسا لگا کومنٹ باکس میں ضرور لکھیے، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں اور رشتہ داروں میں ضرور شیئر کیجیے۔ اللہ حافظ۔